السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. چہرے کے انچاہے بال ہٹانے کا وظیفہ، وظیفے کے ساتھ نماز کی پابندی ضرور کیجیے گا اور یقین کے ساتھ یہ عمل کیجیے گا. یا اللہ ہو، یا خالق ہو، یا مصور ہو، یا جمیل ہو، ان کلمات کی تعداد مقرر کر لے اور ہر نماز کے بعد اسی طے شدہ تعداد میں یہ کلمات پڑھے. پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں پر دم کر کے چہرے کے جس حصے پر بال ہے وہاں پیر لے. انشاءاللہ جلد ہی انچاہے بال ہمیشہ کے لیے چلے جائیں گے. ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے.